थोड़ा कदम ब कदम आगे तशरीफ ले आइए तो आसानी रहेगी, जरा आगे आगे तशरीफ लेंगे तो आसानी रहेगी, सहूलत रहेगी। الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسن كلمة يبتدأ بها الكلام وخير خبر يختتم بها المرام حمدك اللهم على جزيل الأنعام والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا سيد العرب والعجم وسيد الأنام أعنب القاسم محمد ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أهل بيته البررة الكرام ولا سيما علي عليه السلام جازم أعناق النواصب اللئام والذي رفعه علما للإسلام ولا سيما بقية الله المنتظر إمام زماننا روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه الفدا عجل الله تعالى فرجه الشريف وسهل الله تعالى مخرجه الشريف واللعنة الأبدية القائمة الجارية الثابتة العالية على أعدائهم ومقصري فضائلهم ومنكري مناقبهم وولايتهم وهدايتهم مجمعين أما بعد فقد قال النبي الأعظم الأكرم إن أفضل الجهاد في سبيل الله إعلاء كلمة الحق عند السلطان الجائر ملك ایک مرتبہ دربار شام شکن درود کی تلاوت فرما دیجیے واجب الاحترام سامعین گرامی قدر عاشقان ولایت علی ابن ابی طالب تشریف فرما ہے تمام حمد و ثنا اس مدبر الامور پروردگار کی بارگاہ عظمت پناہ میں جو شب کے جبڑے سے صبح کی زبان برآمد کرتا ہے اور تمام تعریف زیبا ہے اس ذات وحدانیت کو کہ جو طفل آفتاب کو شکم مشرق سے اس طرح نکالتا ہے جیسے ابھی نومولود پیدا ہوا ہو اور پھر سورج کو اس کی کرنوں کے قافلے کے ساتھ مغرب کے قبرستان میں دفن کر کے رات کی کالی چادر قبر پہ اڑا کے اور پھر اس پر ستاروں کی گل پاشی کر کے بتاتا ہے کہ ابھارنے والا بھی میں ہوں ڈوبانے والا بھی میں ہوں تھوڑا سا بیدار رہیں گے پہلا فقرہ سامعین گرامی قدر اور تمام درود و سلام ہو اس وجود نازنین پر کہ جو انگشت کی پشت پہ لگے ہوئے ناخن کے اشارے سے ڈوبے ہوئے سورج کو واپس پلٹا کے بتائے کہ علی میں ہوں اور سامعین گرامی قدر یہ باتیں اب پرانی زمانے کی ہو چکی ہیں کہ علی نے ڈوبا ہوا سورج پلٹایا تھا اب جدید سائنس کے تناظر میں مورخ کو بات تبدیل کرنا پڑے گی اس لیے کہ یہ پرانا نظریہ تھا کہ سورج زمین کے گرد گردش کر رہا ہے بلکہ حقیقت یہ ہے کہ سورج ٹھہرا ہوا ہے زمین گردش میں ہے اس لیے چونکہ نور گردش نہیں کرتا تاریکی گردش کرتی ہے
سورج اپنی جگہ پر کھڑا ہوا ہے، اس کے ارد گرد زمین چکر کاٹ رہی ہے، جو حصہ نور کے ساتھ مل جائے وہاں پہ روشنی ہو جاتی ہے، زمین کے جس حصے کی نور سے پشت ہو جائے وہاں پر مقدر میں تاریکی آ جاتی ہے۔ یہ ویسے بھی اللہ کا کوئی فطری قانون ہے، نور کے ساتھ رہو گے تو روشن رہو گے، پشت کرو گے تو شجریں تاریک ہو جائیں گے۔ تھوڑا سا بیدار رہیے نازے حسین، یہ قانون ہے۔ یہ قانون ہے سائنس کا، یہ آج ریسرچ کی بیس پر یہ بات طے ہو چکی ہے کہ سورج اپنی جگہ پر کھڑا ہے، زمین گردش کر رہی ہے، جو حصہ زمین کا سورج کے روبرو ہوا وہاں پر دن طلوع ہوگا، جس کی پشت ہو گئی وہاں پر رات ہوگی۔ تو سامعین گرامی قدر، اب یہ مت کہیے کہ علی نے ڈوبا ہوا سورج پلٹایا تھا، بلکہ مورخ اپنی تاریخ کی سطروں کی درستگی کر، علی وہ نہیں جو سورج پلٹائے، بلکہ علی وہ ہے جو انگلی کے سرے سے کرہ ارض کو گھما کے بتائے کہ علی مائے ہو، حچا کے میرے ساتھ مل کے حیدری۔ اور ہم اس بات کے قائل نہیں ہیں کہ یہ علی کی فضیلت ہے کہ علی نے سورج کو پلٹایا ہے، بلکہ سورج تکبر کرے کہ علی نے اس کو بلایا ہے۔ اور الحمدللہ ہم آدھی تصویروں کو دیکھنے کی عادی نہیں ہیں، جی ہم تو پوری تصویر دیکھنے کی عادی ہیں اور پوری تصویر دکھانے کی عادی ہیں۔ اسی لیے جسے علی کے اشارے سے ڈوبا ہوا سورج نظر آ رہا ہے، وہ علی کا جھکا ہوا سر بھی دیکھے، ادھر سورج پلٹا کے بتایا کہ میں تم جیسا نہیں ہوں، سر جھکا کے بتایا کہ میں اس جیسا نہیں ہوں۔ حد فاصل کرے، آپ تیار ہو گئے؟ آج مجھے حکم دیا گیا ہے کہ سید سجاد کا خطبہ دربار شام سنایا جائے۔ اور سامعین گرامی قدر، ڈوبے ہوئے سورج کو لوٹانا آسان ہے، شام شہر میں آل محمد کے فضیلت کے سورج کو بلند کرنا سید سجاد کا کام ہے، اور جو مشکل ہے وہ سید سجاد کر گیا۔ اسی لیے مت کہا کرو کہ سجاد نے جنگ نہیں لڑی، خدا کی قسم جیسی جنگ سجاد نے لڑی ہے ایسی تو عباس نے بھی نہیں لڑی۔ رسول فرماتے ہیں، ان افضل الجہاد فی سبیل اللہ اعلاء کلمۃ الحق عند السلطان الجائر، فرمایا سب سے بڑا جہاد یہ نہیں ہے کہ آپ میدان میں تلوار کی دھار سے لڑیں، سب سے بڑا جہاد یہ ہے دربار باطل میں سخن کی للکار سے لڑے۔ جو بڑا جہاد تھا وہ سید سجاد نے لڑا ہے۔ اور خبردار، بانی مجلس، خطیب، سیکیورٹی، انجمن اس خوش فہمی کا شکار نہ رہے کہ تم نے حسین کو زندہ کیا ہوا ہے۔ میری اور آپ کی اوقات کیا ہے؟ حسین کو تو سجاد کے خطبے نے حیات عطا کی ہے۔ اور اسی لیے سامعین، ایک سوال ایک جوان نے ہم سے پوچھا، یہ کیا ماجرا ہے؟ رسول اللہ کا قتل شہر میں ہوا، علی کا قتل شہر میں ہوا، زہرا و حسن کا قتل شہر میں ہوا، قاتل چھپ گئے، حسین تھا جنگل کا قتل۔ آج کسی سبزی فروش، کسی ٹھیلے والے سے بھی جا کے پوچھو حسین کے قاتل کا نام کیا ہے، وہ قاتل کا نام بھی بتائے گا، اس کے شجروں کی تفصیل بھی بتائے گا۔ تو یہ سوال پیدا ہوا کہ جو شہروں کے قتل تھے وہ چھپ گئے، جو جنگل کا قتل تھا اس کے قاتل کو پکڑ کے گریبان سے گلیوں محلوں میں کیوں گھسیٹا گیا، کس نے گھسیٹا؟ تو اس کا ایک ہی جواب ہے، ان چاروں کا نہ سجاد جیسا بیٹا تھا نہ زینب جیسی بہن تھی۔ لہذا یہ احسان ہے حسین کا اسلام پر کہ زخمی اسلام کو اپنے لہو کی بوند دیکھ کر اسے زندگی بخشی ہے، لیکن حسین پر سجاد کا احسان ہے کہ جنگل میں کربلا دفن ہو جاتی اگر خطبہ دربار شام نہ ہوتا۔ لہذا سید سجاد کو ہمیشہ ہم نے ایک شکل میں دیکھا ہے، روتے ہوئے ہمیں سنایا گیا ہے۔ خدا کی قسم جو یزید کو اس کے تخت پہ رلا دے اسے سید سجاد کہتے ہیں، صرف رونے والے کو سجاد نہیں کہتے جو دربار شام میں۔ اور یہ خطبہ اتنا بلند، اتنا میں صرف دو تمہید کے فقرے تمام کر کے خطبے کی طرف آ رہا ہوں، یہ اتنا بلند خطبہ ہے سامعین گرامی قدر۔ دو خطبے یاد رکھیے گا تاریخ میں جس نے کربلا کو زندگی عطا کی ہے، ایک ثانی زہرا کا خطبہ،
اور دوسرا سید سجاد کا خطبہ. ان دونوں خطبوں میں نازک سا فرق ہے. سید سجاد دربار شام میں یہ بتا رہا تھا کہ میں کون ہوں, زینب دربار میں بتا رہی تھی کہ تو کون ہے. جی جی, جو بندہ ابھی تک میرے ساتھ نہیں ملا, فقرہ تبدیل کروں. جو سجاد کر رہا تھا وہ تولا تھا, جو زینب کر رہی تھی وہ تبرا تھا. اس لیے کسی نے خوب کہا تھا, نسل یزید کاٹ دی چادر کی نوک سے, زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی. لہذا یہ جناب زینب کبریٰ کا خیرات ہے, یہ ان کی دی ہوئی طاقتیں ہیں جو آج پوری دنیا میں آزاداری حسین ہے. بس میں نے زینب تمام کر دی, تمہید کو مکمل کر دیا. آپ نے علی کے فضائل ذاکروں سے, علماء سے, صاحبان سخن و منبر سے سنے ہوں گے. آج بڑے علی کے فضائل چھوٹے علی کی زبانی سنانا چاہتا ہوں. جی, اے سیوں میں بیٹھ کے, پنکھوں میں بیٹھ کے, سیکیورٹی میں بیٹھ کر, پانی پی کر علی کے فضائل سننا آسان ہے, توق و سلاسل میں یزید کے سامنے علی سنانا مشکل ہے. جو مشکل ہے وہ مشکل کشا کا بیٹا کر گیا ہے. 99 فضائل سنائے سید سجاد نے اپنے جد علی ابن ابی طالب کے. تیار ہے آپ کی خدمت میں سناتا جاؤں. بس منظر میرے ساتھ بنائیے گا. یہاں ممبر رسول پہ شراب کی جست لگاتا ہوا کتوں اور بندروں سے کھیلنے والا شجرہ خبیثہ کا بیٹا جی بیٹھا ہوا ہے, اور 700 کرسی نشین اس کے دائیں بائیں موجود ہیں. 17 ملکوں سے تماشائیوں کو بلایا گیا تھا, اور جب میں غفیر ہے شام کے دربار میں کہ محمد کی بیٹیوں کا تماشا دیکھنا ہے. یہاں اسیروں کا قافلہ دربار شام میں داخل ہوا. اپنی آنسوؤں کو, اپنی نگاہوں کو ضبط میں رکھے گا, فقر سماعت فرماتے جائیے. یہاں سید سجاد دربار شام میں داخل ہوئے, اور سامعین مورخ لکھتا ہے توق و سلاسل و زنجیریاں سجاد کے اوپر تھیں, لیکن پتہ نہیں چل رہا تھا کہ قیدی یزید ہے یا سید سجاد ہے, جس کا روب و جلال ایسا تھا کہ عباس علمدار اسے داغ دیتا ہو. یا سید سجاد سامنے کھڑا ہے, یزید تخت پہ بیٹھا ہوا ہے. یزید نے خطیب جہل کو ممبر پہ بلایا اور بلا کر کہا کہ آؤ میرے اور میرے اجداد کے فضائل سناؤ. وہ ممبر پر آیا, اس نے اجداد کے فضائل سنانا شروع کیے. اس نے اپنے زر خرید مزدور مزاج خطیب نے اپنے لفظوں کی بیساکھیوں سے چند تاریخی معذور شخصیات کو پاؤں پاؤں چلانے کی بڑی کوشش کی, لیکن جو شمشیر کے زور سے ان کی ٹانگیں توڑنے والا تھا وہ مسکرا کے اسے ہاروا رہا تھا. یا خطیب جہل نے خطبہ ختم کیا, ادھر آیا سید سجاد نے نگاہ کو بلند کیا اور کہنے لگا یا یزید اتعدنونی ان اسعلا ہذہ الاعواد, اے یزید مجھے لکڑیوں کے ڈھیر پہ آنے کی اجازت دے. سبحان اللہ, جس نے بات کو سمجھا ہے. سید سجاد کہتے ہیں مجھے لکڑیوں کے ڈھیر پہ آنے کی اجازت دے, یعنی سجاد بتا رہا ہے سنو جہاں پہ علی کی ولایت نہ پڑی جائے وہ ممبر نہیں لکڑیوں کا ڈھیر ہوتا ہے, مجھے لکڑیوں کے ڈھیر پہ آنے کی اجازت دی جائے. یا سب نے کہا یزید اسے بات کرنے دے, یہ نحیف بدن ہے, ضعیف تن ہے, یہ بیمار ہے, یہ قیدی ہے, یہ مسجون ہے, یہ آ کر کیا کہے گا. لیکن یزید جانتا تھا کہ اگر آ گیا تو یہ مجھے بھی کھول دے گا, میرے شجروں کی تفصیل بھی کھول دے گا. اور سامعین گرام قدر, سکوں کی چھنکار سے خریدے ہوئے فضائل اور ہوتے ہیں, اور دشمن کی زبان سے بہرے ہوئے فضائل اور ہوتے ہیں. یزید نے کہا انہ زق العلم زقن زقا, تمہیں نہیں پتا یہ کس کی گودیوں کا پالا ہے, اگر آ گیا تو پورا دربار میرے خلاف کر کے جائے گا. اور اسی وجہ سے جائیے تاریخ کے اوراق کی گرت برگردانی کیجئے. اس خطبے کے بعد میرے جو بزرگ بیٹھے ہیں دوا لینے کے لیے, فقرہ کہہ رہا ہوں جوانوں کو بات سمجھ میں آئے نہ, اس خطبے کے بعد سید سجاد کے اس شمشیر مانند ذوالفقار مانند خطبے کے بعد یزید کا مستقبل یزید کا اپنا نہیں رہا. اللہ اکبر, اس کا بیٹا اپنے باپ کا مخالف ہو گیا. یہ تاثیر ہے سید سجاد کے خطبے کی. یا فرمایا مجھے لکڑیوں کے ڈھیر پہ آنے کی اجازت دی جائے, اجازت نہ ملی. ایک بار درود بھیجے بر محمد و آل محمد کے ذات پر.
آئی علی قدر. بسم اللہ بارے دیگر زبانوں کو معطر فرما لیجیے. شاد و آباد رہیں. سماعتیں میرے ساتھ رہیں. رہبار التفات کو ہمراہ رکھیے گا. سفر کرنا ہے دربار شام کا. یا سید سجاد نے مجھے آنے کی اجازت دی جائے. بہرحال ادھر اصرار بڑھ رہا تھا, ادھر سے انکار بڑھ رہا تھا. یا سارے درباریوں نے مل کے کہا اپنی بات تو نے کہلوا لی ہے, اب اس بات کو سن, یہ بھی ضعیف ہے, یہ بھی نحیف ہے, اسے بھی بات اور موقف کو بیان کرنے کا حق ہونا چاہیے. یا اجازت دی. سید سجاد توکو سلاسل و زنجیریوں اور بھیڑیوں کو اٹھائے ہوئے, خدا کی قسم تخت پہ کوئی انسان نہیں بلکہ میدان میں ذوالفقار آ رہی تھی. اور جب سید سجاد نے اپنے لب کے دہن کو کھولا تو نہج بلاغا کشکول ادب اٹھا کے بھیک مانگنے آ گئی. خدا کی قسم جب زبان کو جنبش ہوئی تو ابراہیم بت شکنی کا ہنر سیکھنے سجاد سے آ گیا. اسائے موسیٰ دریا کو چیرنے کا ہنر سید سجاد سے سیکھنے آ گیا. داد دینے کو معراج والا مدنی مصطفیٰ آ گیا. یا حیدر کرار داد دینے کو آ گئے. پنجتن کی انجمن سج گئی دربار شام نے. سید سجاد نے لکڑیوں کے ڈھیر پہ پہلا قدم رکھا. یا ایک مرتبہ خطیب بد نصب کی طرف رخ کیا اور فرمایا ایوہ الخاطب اشتریت سخط اللہ بمرضات المخلوق. اے خطیب بد نصب آباد و شاد رہو. اے خطیب بد نصب تو نے گھاٹے کا سودا کیا ہے, تو نے اللہ کی ناراضگی خرید کر مجمع کو راضی کیا ہے. یا سید سجاد خط کھینچ کے جا رہے ہیں. دو قسم کے خطیب ہیں, ایک حسینی خطیب, ایک یزیدی خطیب. ہر خطیب کو خطیب نہ سمجھنا بلکہ طے کرنا یہ کس قبیلے سے ہے, کس شجرے سے ہے, اس کا مذہب کیا ہے. فرمایا قانون لیتے جاؤ جو اللہ کو ناراض کر کے مجمع راضی کرے وہ یزیدی خطیب, اور جو اللہ راضی کرنے کے لیے مجمع ناراض کرے وہ حسینی شب. جی خط کھینچتی سید سجاد نے. یا ایک مرتبہ تخت پر تشریف لائے. تیار ہیں 99 فضائل علی ابن ابی طالب کے سنانے جا رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعطینا بست وفضلنا بسبع. اعطینا العلم والحلم والسماحة والفصاحة والشجاعة والمحبة في قلوب المؤمنين وفضلنا بأن منا النبي المختار ومنا الصديق ومنا التيار ومنا صدى الله وصدى رسوله ومنا فاطمة الزهراء ومنا سيدا شباب أهل الجنة. أيها الناس فمن عرفني فقد عرفني ومن لم يعرفني أنبأته بحسبي ونسبي. أنا ابن مكة ومنا أنا ابن زم زمب صفا. انا ابن خیر من انتعلا وارتدا. انا ابن خیر من حج ولبا. انا ابن خیر من طافا وسعا. انا ابن خیر من عسری به الى السماء. انا ابن من صلى بملائکت السماء. انا ابن من اوحا الیه الجلیل ما اوحا. انا ابن من اوحا الیه سدرۃ المنتہا. انا ابن من کانا قاب قوسین او ادنا دنوا واقترابا من العلی الاعلی. انا ابن محمد المصطفى. انا ابن علي المرتضى. انا ابن فاطمة الزهراء. انا ابن من ضرب خراطيم الخلق حتى قالوا لا اله الا الله. انا ابن من ضرب بسيفين وطعن برمحين وهاجر الهجرتين وصلى القبلتين وبايع البيعتين ولم يكفر بالله طرفة عين وقاتل ببدر وهنين. اس کے بعد 86 فضائل پڑھے. انا ابن صالح المؤمنين ووارث النبيين وقاتل الكافرين والوارقين والقاسطين وافضل القائمين وتاج البكائين وزين العابدين وافضل القائمين من اول ياسين الرسول رب العالمين. انا ابن المؤيد بجبرائيل المنصور بجبرائيل المحامي عن حرم الله ولسان حكمة الله وعيبة علم الله. انا ابن سهم من مرام الله عز وجل على المنافقين. انا ابن سمح سخي بهلول زكي تهامي ابتهي
شقیون مکیون شجریون حاشمیون خیبریون عقبیون واہدیون وتقیون ونقیون اسدون باسلون یطحنهم فی الحروب تحن الرحا ویزروهم ذروت الحشیم العرا انا ابن من عرج به الى السماء انا ابن ابو المسعرین ووارث الحسنین ابو الحسنین الحسن والحسین انا ابن مطلوب کل طالب غالب على كل خالب ذاك جدي علي ابن ابي طالب سارے ہاتھ چاک کے آخری حلالی تک حیدری تھکے تو نہیں آپ حضرا سلامت رہو سارے دربار شام کو اپنی نگاہوں کی رسیوں سے گرفتار کر کے سید سجاد نے قیدی نے اپنے خطبے کے لفظوں سے گرفتار کیا پورا دربار شام اور فرمایا سنو اللہ نے ہمیں چھ چیزیں عطا کی ہیں سات فضیلتیں عطا کی ہیں آسمان ادب کا سب سے بلند فقرہ سید سجاد کی منہ بولتی فصاحت کا یہ ثبوت ہے دربار شام نے فرمایا اللہ نے ہمیں چھ چیزیں عطا کی ہیں سات فضیلتیں عطا کی ہیں وہ جو چھ چیزیں ہیں وہ فضیلتیں نہیں وہ جو فضیلتیں نہیں ہیں مجھے معلوم ہے اس فقرے پہ اکثر لوگ خاموش ہو جائیں گے جسے سمجھ میں آئی وہ بولیے گا جو نہ سمجھ سکا اس کے لیے میں دوبارہ محنت کروں گا پھر دہراتا ہوں چھ چیزیں ہیں سات فضیلتیں ہیں وہ جو چھ چیزیں ہیں وہ سجاد کی ڈکشنری میں فضیلت نہیں ہیں وہ جنہیں سجاد فضیلت نہیں مانتا ان میں سے پہلا علم ہے کیا بات ہے پہلا علم ہے اللہ نے ہمیں علم عطا کیا پر علم ہماری فضیلت نہیں اللہ نے ہمیں حلم عطا کیا پر حلم ہماری فضیلت نہیں اللہ نے ہمیں شجاعت عطا کی پر شجاعت ہماری فضیلت نہیں اللہ نے ہمیں ادب عطا کیا پر ادب ہماری فضیلت نہیں اللہ نے پاک ماؤں کی پاک جھولیوں میں پلنے والی پاک اولاد کے پاک دلوں میں 14 کے عشق کے چراغ روشن کیے پر یہ ہماری فضیلت نہیں سید سجاد سے دست بدست عرض کرنا چاہتا ہوں مولا علم و حلم و شجاعت و فصاحت یہ سب عطا ہوئی ہیں یہ آپ کی فضیلتیں نہیں فرمایا سنو تم نے آل محمد اور سمجھے ہوئے ہیں آل محمد اس سے کہیں بلند ہے علم آل محمد کے لیے فضیلت نہیں ہے بلکہ علم فخر کرے کہ علی کے گھر کا غلام ہے یہ فصاحت تکبر کرے کہ زہرا کی چوکھٹ کی کنیز بن کے کھڑی ہوتی ہے جنہیں بات ابھی تک سمجھ میں نہیں آئی جو تخت سے فضیلتیں لیں وہ اور ہوتے ہیں جو تخت کو اپنی جوتیوں سے مشرف کریں وہ اور ہوتے ہیں جنہیں ابھی تک بات سمجھ میں نہیں آئی جب علی حیدر کرار دوش پیغمبر کا سوار تخت خلافت پر آیا کہ سب مجمع علی کو مبارکباد دے رہا تھا صفوں کو چیرتا ہوا ساسہ بن سوہان خطیب سلونی کے ممبر کے پہلو پہ کھڑا ہو کر مجمع کی نگاہوں میں نگاہیں ڈال کے کہتا ہے ایوہ الناس لا تقولوا للخلافت برحبا وقولوا لعلی مرحبا ما زین علی بالخلاف وزینت الخلافت بعلی فرمایا حد ادب علی کو مبارک نہ دو کہ علی کو ممبر مل گیا تخت کو مبارک دو کہ علی کی جوتیوں کے قابل ہو گیا سب مل کے علم و حلم ہمارے گھر کے غلام ہیں اب یہ چھ چیزیں ہیں جو عطا ہوئی اچھا ایک سوال کرتا جاؤ مولا سید سجاد سے علم و حلم آپ کے گھر کی فضیلت نہیں تو آپ بتا دیجیے فضیلت کیا ہے یا علی نے فرمایا کفا بی اذن ان تکون علی ربا علی کے لیے سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ تو میرا رب ہے کفا بی فخرا ان اکون لک عبدا علی کے لیے سب سے بڑے فخر کی بات یہ کہ علی تیرا بندہ ہے اللہم پروردگار کما اردت وجدت جیسا اللہ مجھے چاہیے تھا مل گیا اب تجھے جیسا بندہ دستیاب ہے تو ایسا مجھے بنا لے سارا مجمع نجف کی طرف رخ کر کے مل کے کہو نہیں یا علی ہمارے لیے سب سے بڑے فخر کی بات یہ ہے کہ تو ہمارا مولا ہے
اور سب سے بڑے عزت کی بات یہ کہ ہم تیرے نوکر ہیں، ہمیں جیسا مولا چاہیے تھا اس سے اچھا مل گیا، آپ کو جیسا شیعہ چاہیے ہمیں ویسا بنا لیجئے۔ فرمایا اللہ نے ہمیں 6 چیزیں عطا کی ہیں، اللہ نے ہمیں 7 فضیلتیں عطا کی ہیں۔ پہلی فضیلت سنیے بس زبان سید سجاد، فرمایا اللہ نے ہمیں جو 7 فضیلتیں عطا کی ہیں ان میں پہلی فضیلت یہ ہے کہ میں محمد مختار کے خون کا پالا ہوں، میں جعفر تیار کیا گوشوں کا لاڈلا ہوں، میں اسد اللہ اور صدیق حقیقی کا بیٹا ہوں، جی میں فاطمۃ الزہرا کا بیٹا ہوں۔ اچھا مولا اگر آپ کہہ دیتے کہ علم و حلم ہمارے گھر کی عزت اور شرافت اور فضیلت ہے تو ہوتا کیا؟ اگر سجاد کہتے کہ علم ہمارے لیے فضیلت ہے تو ہو سکتا تھا مجمع میں کوئی کھڑا ہوتا اور کہتا سجاد یہ فضیلت تو ہمارے پاس بھی ہے، فضیلت وہ بتائی کہ بھرے ہجوم میں کوئی محمد کا پوتا ہوتا تو کھڑا ہوتا، محمد کا پوتا میں ہوں، علی مرتضیٰ کا فرزند ارجمند میں ہوں۔ یہ سید سجاد اپنے جد علی کے خط کی تشریح کر رہے تھے، میں اشاروں سے گزروں گا، یا علی نے خط لکھا تھا کسی کو اور اس میں فرمایا تھا تو اور ہے ہم اور ہیں، جی اپنی اپنی ظرفیت میں ہر بندہ اچھا لگتا ہے۔ میرا پرانا فقرہ ہے اگر آسمان سے جھگڑا ہو جائے تو تھوکیے کا نہیں منہ پہ آئے گا، جی وہ آسمان ہے تم اور ہوتے ہو وہ اور ہوتے ہیں، یا میرے حیدر کرار نے نہج بلاغہ میں کسی کو خط لکھ کے فرمایا تھا تو اور ہے میں اور ہا، منا صدیق و منکم کذاب، منا سیدۃ نساء العالمین و منکم حمالۃ الحطب، منا سیدۃ شباب اہل الجنہ و منکم سبیۃ النار۔ فرمایا دیکھو تم اور ہو ہم اور ہیں، ہم سچوں کے گھرانے والے تو جھوٹوں کی اولاد ہے۔ فرمایا میرے گھر میں تمام خواتین جنت کی سردار زہرا رہتی ہے اور تیرے گھر میں کون ہے؟ کہا تیرے گھر میں جہنم کا ایندھن سر پہ رکھ کے مکہ کی گلیوں میں آوارہ پھرنے والی محمد کو کتانا دینے والی رہتی ہے، میرے گھر میں جوانان جنت کے سردار رہتے ہیں، تیرے گھر میں جہنم کی بیٹیاں رہتی ہیں، تو اور ہے ہم اور ہیں۔ ایوہ الناس من عرفنی فقد عرفنی، اے لوگو تم میں سے جو مجھے جانتا ہے سو جانتا ہے، من لم یعرفنی انبعتہ بحسبی و نسبی، اور تم میں سے جو مجھے نہیں جانتا نگاہ اٹھاؤ اس پورے مجمع میں ایک میں ہی تو ہوں جو حسب والا بھی ہے اور نسب والا بھی ہے، شجرہ متصل ہے۔ اسامین اس کے بعد فرمایا میں مکہ کا بیٹا ہوں، میں زمزم کا بیٹا ہوں، میں صفا و مروہ کا بیٹا ہوں، میں ہل و حرم و کعبہ کا بیٹا ہوں۔ کسی نے پوچھنا ہو سجاد کیا ہے تو جا کے خانہ کعبہ سے پوچھے، اور تاریخ میں شوق ہوا تھا کسی کو پوچھنے کا، بڑھاتا جاؤں فکر آپ کی خدمت میں۔ یا محمد حنفیہ نے کہا کہ میں امام ہوں، سید سجاد نے فرمایا امام وقت میں ہوں۔ کربلا کے بعد کا واقعہ ہے، حسین کی شہادت کے بعد کا واقعہ ہے۔ اب بحث ہوگی مکہ والوں میں کہ امام حقیقی کون ہے، یا سید سجاد فرماتے ہیں فیصلہ بولنے والے سے نہیں چپ پتھر سے کرائیں گے، چونکہ اس کی نمائندگی کا دعویٰ ہو رہا ہے جو گونگے پتھروں کو زبان کی طاقت دیتا تھا، کیا یہ کرنا ہے کون ہے جو محمد کا نمائندہ ہے؟ فرمایا کیا فیصلہ ہوا؟ کا فیصلہ یہ ہوگا کہ خانہ کعبہ کے قریب پوری امت کو بلایا جائے، حجر اسود کے قریب لایا جائے اور حجر اسود سے پوچھا جائے کہ تو بتا امام کون ہے؟ کیا بات ہے سید سجاد کی! محمد حنفیہ نے 2 رکعت نماز پڑھی، پڑھنے کے بعد حجر اسود کے قریب آئے اور اس سے کہا حجر اسود تو بتا کون ہے؟ حجر اسود نے بتا دیا کہ کون ہے۔ ثم نطق الله سبحانه وتعالى الحجر الاسود المنصوب على جدار الكعبه فقال السلام عليك يا علي ابن الحسين ابن علي ابن ابي طالب انت الامام والحجه والمقتدى والقدوه وابن الحجه وسبت الحجه وابناء الحجه۔ ایک مرتبہ حجر اسود کو قوت سخن عطا ہوا اور کہنے لگا سلام ہو میرا مجھ جیسے ہم نشیں پتھروں کا،
اے علی ابن ابی طالب کے پوتے حسین کے لاڈلے، تو حجت ہے، حجت کا بیٹا ہے، حجت کا پوتا ہے، اور حجتوں کی اولاد تو ہے. یا ایک قدم آگے بڑھا فضائل علی کا اور فرمانے ابن من ضرب خراطیم الخلق حتی قالوا لا الہ الا اللہ. میں اس پہلوان کا بیٹا ہوں جو سست گھوڑے کی پشت پہ بیٹھ کے دو تلواروں سے لڑتا تھا، اور اس وقت تک تلوار چپ نہیں ہوتی تھی جب تک سب لشکر والوں کے گلوں سے لا الہ کو نہ نکال لیتا تھا. علی کا بیٹا ہوں. آپ نے توجہ نہیں فرمائی میرے فقرے پر. میں سست گھوڑے کی پشت پہ بیٹھنے والے مجاہد کا بیٹا ہوں. یا مولا حسن نے پوچھا، یا علی، ہر بہادر کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا گھوڑا تیز رفتار، آپ کا گھوڑا سست کیوں ہے؟ مولا فرماتے، حسن، یہ شوق دو بندوں کو ہوتا ہے، جس نے یا تو جنگ سے بھاگنا ہو یا کسی کو بھاگنے دینا ہو. نہ تو ابو طالب کا بیٹا بھاگتا ہے، نہ اس کی تلوار کے چھاؤں سے کوئی بھاگ سکتا ہے. اور پھر فقرہ فرمایا، انا ابن من صلی القبلتین. بس یہ بھی بات تمام کروں گا، زحمت ہے تمام. میرے بعد میرے مہربان تشریف لا گئے ہیں، اس کے بعد آپ کو فضائل احمد صاحب سنائیں گے. فرمایا، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے ایک نماز دو قبلوں کی طرف پڑھی تھی، اور یہ نماز صرف علی نے پڑھی ہے یا نبی نے پڑھی ہے؟ اور یہ دربار شام میں ولایت بلا فصل کی سب سے بڑی دلیل تھی جو سید سجاد دے رہے تھے. میں بات کو سمجھا پاؤں، سنی شیعہ دوست میرے سامنے موجود ہیں. سامعین، یہ اس وقت کی بات ہے جب مکہ رسالت مآب نے اعلان رسالت فرما دیا، اور مکہ کے مشرک رسول کے پاس آ کے کہتے تھے، اگر دین نیا لے کر آیا ہے تو قبلہ بھی نیا لے کر آ، قبلہ ہمارے والا، دین تیرا اپنا. تو رسالت مآب چاہتے تھے کہ اللہ خانہ کعبہ کو، یہ لفظ بدلوں، جنم گاہ علی کو قبلہ بنائے. اچھا، یہ میرے فکر نہیں، تاریخ کے فکر نہیں، قرآن کہہ رہا ہے، قد نرا تقلب وجهک فی السماء. اے محمد، ہم لب بام آپ کو نماز کے بعد نگاہوں کے اشاروں سے خود سے بات کرتا دیکھتے ہیں. آپ دل کی باتیں نگاہوں سے کہنا چاہتے ہیں، اور یہ تو عاشقوں کا پرانا انداز ہے. عاشق دل کی بات زبان سے کہاں کہتے ہیں، ویسے ہی نگاہوں سے بات کرنا عاشقوں کی ادائیں ہوتی ہیں. آپ نگاہوں سے کچھ کہتے ہیں، پھر قرآن کہتا ہے، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. ایک فقرہ رسالت مآب کی عظمت کا سنتے جائیے، ہمیں چاہیے کہ ہم آپ کا رخ وہیں موڑ دے جہاں آپ راضی ہیں. سامعین، ساری کائنات جس کی رضا کے لیے عبادت کرے اسے اللہ کہتے ہیں، اور اللہ جس کی مرضی کے لیے رخ محمد کا موڑے اسے رسول کہتے ہیں. اچھا، اللہ تعالیٰ نے حکم تحویل قبلہ چوک میں اعلان نہیں کروایا کہ تم نماز میں آؤ ہم وہی پہ بدلیں گے. یعنی سالت مآب نماز مغرب میں کھڑے ہوئے، قیام ختم ہوا، پہلا سجدہ بیت المقدس کی طرف فلسطین کا رخ کر کے ادا ہوا، دوسرے سجدے سے پہلے جبرائیل نے فہم ہم اسالہ رسول اللہ ہے، رسول کے کان میں آ کے وحی کی، اللہ کہہ رہا ہے. دوسرا سجدہ اب مکہ کی طرف خانہ کعبہ کے رخ پہ ہوگا، یا ادھر وحی تمام ہوئی، رسول نے دوسرے سجدے کے لیے اپنی سمت کو تبدیل کیا. تاریخ کی تمام کتابیں نچوڑ کے دیکھ لو، تاریخ بتاتی ہے بہت بڑا مجمع تھا رسول کے پیچھے، ادھر محمد کا چہرہ مڑا، ادھر محمد جیسے کا چہرہ مڑا، ادھر نبی کا رخ مڑا، ادھر علی کا رخ مڑا. تو جہاں تک میری آواز کی گونج آ رہی ہے، اس فقرے کو سماعت فرمائے گا سامعین گرامی، قادر جو ایک لحظہ محمد کی مخالفت نہ کرے اس کو بلا فصل ہونا زیب دیتا. میں اس کا بیٹا ہوں جس نے ایک نماز دو قبلوں کی طرف پڑھی ہے. اور چلتے چلتے آپ نے فرمایا، میں اس کا بیٹا ہوں جسے ٹھنڈی فرات کے ساحل کے کنارے پیاسا ذبح کیا گیا. میں اس کا بیٹا ہوں جسے بہنوں کے سامنے تسلی سے قتل کیا گیا.
میں اس کا بیٹا ہوں جسے پسے گردن 13 ضربوں سے کند خنجر سے مارا گیا، میں اس کا بیٹا ہوں جس کے چھوٹے سے شہزادے کو بھی نہر کر دیا گیا۔ سید سجاد یہ مسائل پڑھتے تھے، درباری یزیدی ضرور تھے پر ہائے ضرور کہتے تھے۔ عزادارو کہتے کہتے رسول نے فرمایا، من منکم من آمد محمدا، تم میں سے کون ہے جو محمد کا کلمہ پڑھنے والا ہو؟ یا پورے دربار نے ہاتھوں کو بلند کیا، ہم محمد کا کلمہ پڑھتے ہیں۔ ایک مرتبہ رونے والوں سجاد نے رخ موڑ کے فرمایا، اسی محمد کی بیٹیاں دربار، اسی محمد کی غیرتوں کا تماشا دیکھنے آئے ہو۔ مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ سید سجاد کے لیے مسائل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کافی ہے کہ ایک غیور کمینوں کے مجمع میں بے چادر و مقنع شہزادیوں کے ساتھ سر جھکا کے گھومتا، رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام۔ عزادارو یہ وہ مظلوم امام ہے جس کی امامت کی پہلی رات شام غریبہ ہے، پہلا مسئلہ پوچھنے والی کوئی اور نہیں پھپھی زینب کبریٰ ہے، اور امام سے پہلا مسئلہ پوچھتی ہے، سجاد جانتی تو میں بھی ہوں، کوئی گنجائش نکال، محمد کی بیٹیاں جلتے خیموں میں مر جائیں یا بے چادر و مقنع کمینوں کے سامنے آ جائے۔ جو پردہ دار بیٹھے ہو، جو میرے سامنے وہ لوگ بیٹھے ہو نا، جب آپ درباروں بازاروں میں جاتے ہو اپنے ساتھ اپنی بیویوں کو لے جاؤ تو کوشش کرتے ہو اللہ کرے کوئی جاننے والا بازار میں نہ مل جائے۔ سارا رستہ سجاد یہی کہتا تھا، پروردگار کوئی محمد کے جاننے والے نہ ہو۔ عزادار و فقرہ سنو گے، یا صبح و شام رویا کرتے تھے سید سجاد، منحال مسلمانوں کے ساتھ سجاد کے پاس آیا اور آ کے ہاتھ باندھ کے کہتا ہے، مولا اپنی طبیعت کا نہیں تو شیعوں کا خیال کر لیا کریں، یا رات کو رویا کریں یا صبح کو رویا کریں، کچھ وقت آرام کو بھی دیا کریں، مولا آپ تو صبر کے خداوند ہیں۔ تڑپ کے مولا سجاد نے فرمایا، اے منحال، جب یعقوب سے اس کا ایک یوسف جدا ہوا تھا اتنا رویا یعقوب کے، قرآن کہتا ہے، بب یزت عیناہ من الحزن، یعقوب کی آنکھیں رو رو کے چندھیا گئی تھیں۔ فرمایا، یوسف بعد میں مل گیا تھا، اے منحال میں نے 72 یوسفوں کو نوکے سنا پہ دیکھا ہے۔ یا منحال تڑپ کے کہتا ہے، آقا تو اس میں کون سی بڑی بات ہے، شہادت تو آپ کا ورثہ ہے۔ ایک مرتبہ سجاد نے ٹھنڈی آہ بری، فرمایا، واللہ ما بکی تو لے کربلا ولا لشہادہ، اور تجھے کس نے کہا کہ میں کربلا کو روتا ہوں، تجھے کس نے کہا کہ میں شہادت پہ بیان کرتا ہوں۔ قد قتلنی شا و شا و شا، ارے سجاد کے غیور جگر کو تو شام کھا گئی۔ رونے والوں سید سجاد سے بڑھ کے منحال کہتا ہے، مولا کچھ ہمیں بھی تو بتائیے، شام میں ایسا کیا ہوا تھا؟ مولا سجاد فرماتے ہیں، اے منحال، وہ شام کا دربار تھا جب ہمیں لایا گیا تھا، ایک رسی میں 17 گردنوں کو باندھا گیا تھا۔ اب جو مسلمان ہے جس کے سینے میں دل گوشت کا ہے، وہ رو سکے رونے والی شکل ضرور بنائے، چونکہ یہ مصائب کا وہ فقرہ ہے جس پہ پتھر بھی رو پڑتے ہیں۔ فرمایا، جب ہمیں دربار شام میں بلایا گیا، چاروں طرف کمینوں کا مجمع تھا، گلی کے چوک پہ کھڑے ہونے والے آوارہ لڑکے ایک مرتبہ اچھل اچھل کے پوچھتے تھے، یہ جو سر کو چھپائے کھڑی ہے، یہ علی کی کون سی بیٹی ہے؟ مولا سجاد فرماتے ہیں، زینب فضا کے سر کے سامنے جھک جاتی تھی، ایک رسی میں 17 گردنیں تھی۔ مولا سجاد فرماتے ہیں، منحال، یا یزید کمینے کے سامنے بیویوں کو لایا گیا، وہ منظر بھی کیا منظر تھا، میرے بابا حسین کا کٹا ہوا سر اس کمینے کی جوتیوں کے برابر تھا، یہ شراب کے پیالے سے ببون کی لکڑی کو تر کرتا تھا، محمد کے نواسے کے دانتوں پر شراب کی جست مارتا تھا اور کہتا تھا، یہ بدر کا بدلہ، یہ احد کا بدلہ، یہ صفین کا بدلہ۔ مولا سجاد فرماتے ہیں، ایسا منظر تھا، قریب تھا کہ میں غش کر جاتا۔ منحال، جب ایک مرتبہ میری 4 سال کی لاڈلی بہن سکینہ اس کمینے نے پوچھا، یہ کس کی بیٹی ہے، اس کا نام کیا ہے؟ عزادارو صاحب معالی نے لکھا ہے، جب یہ سوال کیا، سکینہ کے لب ہلے پر آواز
آواز سنائی نہ دی. یہ کمینہ کہتا ہے حد ادب اس بچی سے کہہ مجھے بتائے. یا سید سجاد فرماتے ہیں میں نے تڑپ کے کہا یزید تو دیکھتا نہیں ہے باقی بیبیوں کا قد بڑا ہے اس شہزادی کا قد چھوٹا ہے. ارے رسی ایک ہے اس کے قدم زمین پر نہیں ہے. سکینہ بولتی ہے پر لبوں سے آواز نہیں آتی. اجرکم علی اللہ. بس آخری فقرہ. مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. مولا فرماتے ہیں من حال ایک منظر ایسا آیا جب ہمیں سوق حمیدیہ میں لایا گیا. یا ایک کمینی خاتون نے اپنے گھر کی چھت کے چبوترے سے آگ اور لکڑیاں اٹھا کے تیرے امام کے سر پہ پھینکی. فرمایا من حال میرے سر کا امامہ جلنے لگا. وہ آگ چلتی چلتی میرے کپڑوں تک آ گئی. میرا بدن جلنے لگا. یا من حال کہتے مولا تو ہاتھوں سے آگ بجھا لیتے. تڑپ کے فرمایا جس کے ہاتھ بند ہو.